हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे एक और वीडियो में। तो आज का वीडियो होने वाला है हमेशा की तरह बड़ा ही मज़ेदार। तो वीडियो को बिना स्किप करे लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ आप लोगों से वीडियो के लास्ट में। अच्छा, ये राजा भाई हमारे साथ जुड़े हैं। राजा भाई जी जनाब। मोमिन है सर? जी कौन से वाले? सुन्नी सुन्नी बरेलवी? नहीं, सुन्नी है। अच्छा, सुन्नी बरेलवी नहीं है, सुन्नी देवबंदी है। नहीं जी, सुन्नी है। देवबंदी और चीज होती है, सुन्नी और होते हैं। टनाटन वाले है ना? नहीं, ये तो आप निक नेम रख रहे हैं ना। अच्छा, मतलब दरगाह इरगाह जाते हो ना? हरी टोपी वाले। एक तो साहिल साहब, मेरी कमरे में लाइट नहीं है, बिजली अभी चली गई हुई है और मैं पाकिस्तान से बिलोंग करता हूँ। ओके। और दूसरा जो टॉपिक आपने दिया हुआ है 40 साल वाली, जी जी। मेरे ख्याल में उधर ही चले जाएं तो ज्यादा बेहतर है। चले, बेहतर है, क्योंकि किसी बताइए। भी मजहब इस्लाम में जो है वो 40 साल, देखिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मट्टी को जो गूंद के रखा गया वो, और जब पुतला बनाया गया हजरत आदम अलैहिस्सलाम का, तो वो भी 40 दिन तक उस पे बारिश होती रही। और 30 दिन तक कहते हैं कि वो गम की बारिश होती रही। 10 दिन जो है वो खुशी की बारिश होती रही। वो 40 इधर दिन पे जो बड़े हैं जी, हमें उलमाए इकराम इधर भी पे बताते बारिश हुई? रहे हैं। फिर मैं अरे जी, बारिश किधर हो रही थी? जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाया गया, उनका जो स्टैचू हाँ बनाया गया, उस टाइम हाँ। पे 40 दिन तक जो है वो बारिश होती रही उसके ऊपर। किधर हो रही थी बारिश? जन्नत में? जहां पे पुतला बनाया गया था। तो मैं वहां आगे भी बारिश बात कैसे करने होगी लगा भाई हूं। वहां? मैं 40 के फिगर की बात करने लगा हूं। अरे लेकिन 40 फिगर की आप बात कर रहे हो, ठीक है, लेकिन आपकी बात कितनी इलॉजिकल है आप सोचिए। आपकी बात नहीं, इस्लाम की बात ही, अगर आप ये इस्लाम की बात बता रहे हैं कि बारिश हो किधर रही थी। अब देखें, ये उलमा बारिश के लिए इकराम तो मोटरसाइकिल कंफ्यूज होता है। है। देखें, जहां तक आप भी थोड़े बहुत कंफ्यूज होते हैं, वहां हम भी कंफ्यूज होते हैं। ये नहीं पता चल रहा कि वो पुतला बनाया कहाँ कहाँ गया था। हाँ, अल्लाह तो ठीक है। अपने हाथों और से बनाया दूसरा, ना। मैं हजरत मूसा की बात करने लगा हूँ। जब अल्लाह ने, हजरत मूसा, अरे एक मिनट रुको, एक मिनट रुको राजा भाई, राजा भाई, लाइन टू लाइन चलते, एकदम पॉइंट टू पॉइंट। देखिए, अल्लाह ने अपने हाथों से बनाया हजरत हाथों से आदम को, बनाया हजरत है आदम ना? ने। तो जी अल्लाह जो है वो अर्श के ऊपर है, तो जाहिर सी बात है अल्लाह अर्श के ऊपर ही बना रहे होंगे हजरत आदम को, है ना? अब ये या तो ये फिर ये अल्लाह ने कंफर्म। अपने हाथों को, सुनो ना मेरी बात सुनो, लॉजिकली सोचो आप। या तो फिर अल्लाह जो है अपने हाथों को अर्श से बाहर निकाल कर, अगर जन्नत में बना रहे थे तो जन्नत में बनाए होंगे अपने हाथों को निकाल कर। नहीं, क्या लगता फिर है आप आपको? कहेंगे कि आप हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बनाने के बाद जन्नत में दाखिल कैसे किया। नहीं नहीं, वो तो बाद में हम तो देखेंगे, पहले ये तो 40 के बताओ फिगर बारिश की किधर हो बात रही करने थी। लगे थे। 40 के फिगर की बात करने लगे। लेकिन 40 के फिगर के साथ जो आपने बात बताई है वही बड़ी बेवकूफी वाली है ना। बारिश हो रही थी, किधर बारिश हो रही थी? बारिश होने के लिए तुम्हारे पास स्पेस में बारिश होती है क्या? नहीं, इसका मुझे नहीं मालूम। मैं 40 के फिगर जो हम तक जो बातें पहुंची है, 40 के फिगर की साहिल बात भाई, पहुंची हुई है, उस पे बात करने हाँ, लगे हैं। लेकिन आप आप हमें ये, आगे नहीं चलने दे रहे। साहिल भाई ये सुन्नी है क्या? जी हाँ बिल्कुल सुन्नी है, सुननी सुन है। सुन के सुन्नी बने। तो ये कुरान के थ्रू की बताइए, कुरान में क्या लिखा हुआ है? वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफा क़ालू अतजअलु फ़ीहा मन युफ़सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु दिमा व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक قال إني أعلم ما لا تعلمون. اور جب آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے بنانا چاہا تو فرشتوں نے کہا کیا تو ایسے کو خلیفہ بنائے گا جو زمین میں فساد مچائے؟
اور خون ریزی کرے تو اللہ تعالیٰ نے کہا بے شک جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. 40 دنوں کا تو ذکر بھی نہیں. پھر آدم کو بنا دیا گیا, کریٹ کیا گیا. جی بالکل, بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو جن کا قرآن میں ذکر نہیں ہے, مگر قرآن میں ان کا ذکر نہیں ہے. اور ممکن حدیث کی کتابیں تو ہم نے زیادہ نہیں پڑھی ہوئی, مگر ہمیں جو علماء اکرام ہمیں خطبہ دیتے ہیں مسجد میں, اور جو علماء اکرام سے اور بھی باتیں ہم تک پہنچتی رہتی ہیں, ان کے حوالے سے میں بات کرنے لگا تھا کہ 40 دن تک اس پتلے پہ بارش ہوتی رہی. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام جب جنگ چلے گئے چلا کاٹنے کے لیے, وہ 40 دن تک ادھر ہی رہے. پھر جو قبر میں حساب ہوتا ہے, جو حساب کا فائنل ڈے ہوتا ہے, وہ بھی 40واں دن ہوتا ہے. 40 دن تک حساب ہوتا رہتا ہے. اس حوالے سے جو ہے وہ 40 کا جو فگر, جو 40 کا فگر ہے وہ آپ بتا رہے ہیں. 40 دن کی تاکید پورے قرآن میں آپ نہ موسیٰ علیہ السلام کے لیے دکھلا سکتے ہیں نہ آدم علیہ السلام کے لیے. موسیٰ علیہ السلام کے لیے کہا گیا, اور جو وہ طور پر گئے, وہ طور و کتابی مستور, طور کر جانے کا ذکر ہے, ٹھیک ہے, اور تختیاں جو ان کو مقدس صحیفے دیے گئے ان کو لے کر آنے کا ذکر ہے. 40 دن کا تذکرہ آپ کہیں نہیں دکھلا سکتے, نہ آدم علیہ السلام کے لیے نہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے. نہیں, قصص الانبیاء میں پڑھتا رہتا ہوں, مجھے پتا ہے قصص الانبیاء میں لکھا ہوا ہے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام 40 دن. علامہ سیوطی کی ہے, جلال الدین سیوطی کی ہے, امام سیوطی کا نہیں, ابھی مجھے اس کا ابھی مجھے نہیں معلوم کہ کس کی لکھی ہوئی ہے, مگر قصص الانبیاء میں پڑھتا رہتا ہوں. اور میں حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, اور ان کے میں قصے پڑھتا رہتا ہوں. اب یہ ہمارے لیے جو المیہ یہی ہے کہ یہ کہانیوں سے باہر نکلے, حقیقت پر آئیں اور دیکھیں کہ کیا نہیں. اگر ہم لوگ قصے کہانیوں کو بھی چھوڑ دیں, حدیث کو بھی چھوڑ دیں, اور قرآن کو صرف اگر قرآن کا مطالعہ کریں تو پھر بھی ہمیں اتنی سمجھ نہیں آتی. پھر اگر حدیث کا مطالعہ کریں تو پھر ہمیں مزید اور کنفیوز ہوتے ہیں. پھر اگر وہ جو میرے بھائی قرآن کہانیوں کی کتاب ہے, قرآن بیساکھیوں پہ چلتی ہے, خود سے نہیں سمجھ سکتے آپ قرآن کو. قرآن کو کچھ کہیں کچھ تذکرہ چل رہا ہے جبل طور کا, فوراً شہد کی مکھی کا تذکرہ آ جائے گا. کیسے سمجھیں گے قرآن کو آپ؟ تو صرف کہانیاں ہی کہانیاں ہیں, چاہے حدیثوں میں دیکھیے, چاہے تفسیروں میں دیکھیے, چاہے قرآن میں دیکھیے. وہ ساحل صاحب میری بات سنیں, پھر ہم لوگوں کو ایسے ڈرایا بھی ایسے جاتا ہے کہ ہم لوگ اس کے اوپر کوئی کویسچن بھی نہیں کر سکتے, اور کہتے ہیں پتہ نہیں وہ کیا ہو جائے گا, گناہ ہو جائے گا, کیا ہو جائے گا. تو کیوں ہے کوئی بھی اسلام جو بات کرتا. راجہ بھائی, میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ دیکھیے, آپ نے جتنی باتیں بتائی ہے کدھر بھی لاجک نہیں ہے. وہ وہاں پہ بارش ہو رہی تھی 40 دن, لیکن بارش تو دنیا میں ہوتی ہے, دنیا کے باہر بارش ہوتی نہیں ہے, کیونکہ واٹر سائیکل والا سسٹم جو ہے وہ ہماری دنیا میں ہے. تو یہ بھی ایک بونگی ہے. اس کے بعد آپ نے خود اس بات کا اقرار کیا کہ قرآن ایسی کتاب ہے جو آپ سمجھ ہی نہیں پاتے ہو, اور جب اس کو سمجھنے کے لیے حدیثوں کی طرف بڑھتے ہو تو اور کنفیوژن ہو جاتا ہے. آپ سوچئے کہ جو خدا انسانیت کے لیے یا سارے انسانوں کے لیے جس کتاب کو ایز اے گائیڈنس بھیجا ہے, وہ خود اتنی کنفیوز کتاب ہے, لوگ اس سے کنفیوژن میں آ رہے ہیں, اور اس کے بعد جو اس کی کامنٹری کے لیے حدیثوں کو رکھا ہے وہ اور کنفیوزنگ ہے. تو ایسا کوئی خدا ہو سکتا ہے جو اتنا سستا نشہ, مطلب سستا کام وہ دے, طریقہ دے؟ ساحل صاحب یہ اتوار والے دن ہمارے ہاں جب فوتگی ہو جاتی ہے تو وہ 40واں کرواتے ہیں نا. ایک علماء اکرام جو ہے وہ بات کر رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ جو ہے نا وہ اسلام جو ہے وہ تلوار کے زور سے نہیں پھیلا, وہ جو ہے وہ اخلاق سے, مسلمان کے کردار سے پھیلا ہے. تو میرے پاس ایک اور علامہ صاحب بیٹھے ہوئے تھے, میں نے کہا ان کو اگر یار یہ تقریر کے بعد اگر الگ بیٹھک میں لے چلیں تو مہربانی ہوگی. پھر وہ مولانا صاحب ان کو الگ بیٹھک میں لے گئے. میں نے بولا کیسے آپ کہہ رہے ہیں, جب مکہ میں جو 13 سال تبلیغ کی وہ 80 کے 82 مسلمان ہوئے ہیں, وہاں تو تلوار نہیں چلی. جب مدینہ میں تلوار کے ساتھ تبلیغ ہوئی تو وہ تو ہر طرف اسلام کی روشنی پھیل گئی. تو انہوں نے کہا نہیں وہ دفاع میں جنگیں لڑی گی, دفاع میں تلوار چلائے گی, دفاع میں تلوار چلائے گی. مجھے ساحل بھائی میں حقیقت بات کر رہا ہوں, جب میں نے علماء اس مولانا صاحب کو کہا کہ یہ جو جنگ خیبر ہوئی تھی وہ کہاں سے دفاع کی جنگ لڑی تھی,
تو انہوں نے کہا نہیں، وہ دنیا کے تمام یہودی وہاں گٹھے ہو کے مسلمانوں کے خلاف بڑی سازش کر رہے تھے. تو یہ ایک ہی بہانہ ہے، سازش کر رہے تھے. میں نے کہا سازش کر رہے تھے تو ایک شبے کی بنا پہ، اس کی بنا پہ کیسے اتنے لوگوں کو مار دیا جائے اور عورتوں کو لونڈیاں بنا دیا جائے، بچوں کو غلام بنا دیا جائے. تو یہ باتیں بھی مجھے آپ لوگوں سے غالب صاحب سے بھی پتہ چلی تھی. تو میں نے کہا یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ کہہ رہے نہیں وہ سازش ہو رہی تھی. تو میں نے کہا دیکھیں ہمیں جو ہے نا وہ یہی بتاتے ہیں کہ جو فرشتہ گناہ لکھنے والا ہے وہ اس ٹائم تک گناہ نہیں لکھتا جب تک گناہ ہو نہ جائے. وہ سازش جو ہو رہی تھی اس ٹائم تک کیوں ان کو مارا گیا جب تک وہ سازش پہ عمل نہیں ہوا. تو وہ کہہ رہے اس نے سائل صاحب آپ بات سنیں، مجھے اس نے کہا کہ یہ اسلام کے خلاف بہت بڑی سازش ہو رہی ہے اور آپ اس سازش کا حصہ بن رہے ہیں. آپ بلیو کریں کہ میں ادھر ہی چپ ہو گیا. میں نے کہا یار یہ کیسا انسان ہے، انسان کا بچہ ہے، یہ کون کیسا ہے جو بات میں نے کہا مولانا صاحب آپ جو ہے وہ ٹو دی پوائنٹ بات کریں اور دلیل کے ساتھ بات کریں. کہہ رہے ہیں کہ جہاں عقل استعمال نہیں ہو، پتہ نہیں عقل کی بات کرنے لگا. میں نے کہا عقل دلیل مانگتی ہے، عقل ثبوت مانگتی ہے. تو جب ہماری عقل جب آپ لوگوں سے دلیل مانگ رہی ہے، ثبوت مانگ رہی ہے، تو آپ ہمارے ساتھ ایسی بات کریں گے. تو ہم لوگ جیسے جو اتنے پڑھے لکھے ہوئے نہیں ہوتے، قرآن کے بارے میں اتنا نہیں جانتے، حدیث کے بارے میں، تفسیر کے بارے میں، تو ہم لوگ کدھر جائیں؟ پھر کیا کریں؟ پھر کیا؟ بس میں نے اس کو اجازت دی. میں نے بولا مولانا صاحب آپ کو اجازت ہے، کیونکہ وہ الٹے راستے پہ چلنے لگا. وہ تو مجھے پتہ نہیں کہہ رہا اسلام کے خلاف بڑی سازش ہو. شکر ہے آپ پہ تو میں خود ڈر گیا. تو مگر یہ جو 40 والی ہے یہ بھی دیکھیں ایسے علماء اکرام سے ہمیں پتہ چلا ہوا ہے. ہم اب مزید یہ جیسے آپ بات کرتے ہیں، کبھی کبھی کوئی اور بھی بات کرتے رہتے ہیں، میں اکثر سنتا بھی رہتا ہوں، مگر ہم اتنے کنفیوز ہو چکے ہوئے ہیں کہ بھائی دل بھی کرتا ہے کسی سے بات بھی کریں، اور پھر وہ ڈرتے بھی ہیں یار یہ پاکستان ہے، یہ کیا کریں گے ادھر. یہ لوگ ایسے ہیں کہ کوئی بندہ جو ہے نا وہ حقیقت سننے کے لیے تیار نہیں ہے. بہت صحیح، بہت صحیح. میں نے آج میں نے ایک بندے سے بات کی. میں نے بولا دیکھیں یہ لا الہ الا اللہ کا جو مطلب ہے یہ کسی جگہ پہ لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، کہیں پہ لکھا ہوا ہے کہ سوائے اللہ کے، کہیں اللہ پہلے لکھا ہوا ہے، کہیں سوائے لکھا ہوا ہے، کبھی کہیں کیا لکھا ہوا ہے، کہیں کیا لکھا ہوا ہے. تو اگر کلمے کا ایک مطلب سب لوگ نہیں دکھا رہے تو یہ ہم لوگ کس کو فالو کریں، کدھر جائیں؟ صحیح بات ہے. پورا مذہبی کنفیوژن والا ہے. یہ لگتا تو ایسے ہی ہے، کنفیوژن والا ہے. جی اب دیکھیں جیسے ہمیں تو یہ پتا تھا کہ وہ 40 دن تک حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے پہ بارش کروائی گئی. 40 دن جو ہے وہ 40 دن تک قبر میں حساب ہوتا ہے، اور 40 دن حضرت موسیٰ علیہ السلام چلا کاٹنے کے لیے چلے گئے ہیں. یہ جو 40 دن کا فگر ہے یہ بڑی اہمیت رکھتا ہے مذہب اسلام میں. تو راجہ بھائی تو 40 دن اہمیت ہے تو 40 دن میں ہی دے دیتے نا نبوت. حضرت عیسیٰ تو 2-3 دن میں ہی بولنے لگ گئے تھے نا. وہ تو کہہ رہے کہ 40 سال تک وہ میچور ہونے کے لیے ان کو ٹریننگ دی گئی ہے، ان کو 40 سال تک ان کو ٹریننگ دی گئی ہے، پھر وہ جب میچور ہوگے تو پھر اس کو نبوت کا اعلان کے لیے کہا گیا ہے. ابھی آپ سوچئے راجہ بھائی کہ 40 سال رسول اللہ کو میچور ہونے کے لیے 40 سال لگ رہا ہے. جی رسول اللہ کو میچور ہونے کے لیے 40 سال لگ رہا ہے، اور حضرت عائشہ جو ہے وہ 9 سال میں میچور ہو گئی تھی. نہیں، اس میں جو ہے وہ غابدی صاحب کو میں نے سنا ہے کہ وہ 9 سال والا جو ہے نا کنفیوز کیا ہوا ہے، 6 اور 9 سال کا نہیں ہے. کیونکہ جس عورت نے رشتے کے لیے کہا تھا کہ حضرت ابوبکر کے گھر میں رشتہ موجود ہے، تو عورت کبھی رشتہ جب تک تیار نہیں ہو جاتا تب تک وہ رشتے کے لیے کبھی کوئی عورت نہیں بولے گی کہ فلاں جگہ پہ رشتہ تیار ہے. تو وہ غابدی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ 19 سال کو نہیں میں ایک بات بتاتا ہوں. 19 کو عربی میں کیا کہ میں ایک بات بتاتا ہوں آپ کو راجہ بھائی. دیکھیے
थोड़े देर के लिए मैं मान भी लूँ आपकी बात, हालांकि वो सही नहीं है, लेकिन मैं आपकी लॉजिक के हिसाब से जा रहा हूँ, मैच्योरिटी की चूंकि आपने बात की, अगर मैं थोड़े देर के लिए उसको 16 साल भी मान लूँ, 19 साल भी मान लूँ, तो भी रसूलुल्लाह को 40 साल लग रहे हैं मैच्योर होने के लिए, मैच्योर और होने हजरत आयशा जो है वो 16 साल में मैच्योर हो गई। आपके लॉजिक के हिसाब से वो फिट नहीं होता। दूसरी बात आप देखिए कि ये बात नई नहीं है कि बच्चों की शादी होती थी। हम थोड़े साल पहले या कुछ 100 साल पहले अगर हम चले जाएं तो चाइल्ड मैरिज थी, इंडिया में भी था, एक गलत प्रैक्टिस थी, उसको रोका गया, उसको चेंज किया गया। तो हो सकता है कि उनके दौर में भी जो है ये गलत प्रैक्टिस चाइल्ड मैरिज की हो रही थी, क्योंकि ऐसा भी मुसलमान बताते हैं कि बच्चियों को जिंदा जो है दफन कर दिया जाता था। तो गलत प्रैक्टिस पहले भी हो सकती थी ना, तो हो रही थी, तो ये भी उसमें इन्वॉल्व थे, लेकिन रसूलुल्लाह को उसमें इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए था, क्योंकि वो एज ए समाज सुधारक आए थे, वो एज अ रोल मॉडल बन के नहीं आए थे, तो उनको नहीं करना चाहिए था। और नहीं जहां तक नहीं आप हदीस साहिल की भाई, बात बता रहे हैं, तो एक ही हदीस में आपको 6, 9 और 18 तीनों मिलेगा। जी 6, 9, 18 इन दी सेंस के हजरत आयशा की हदीस है कि मैं जब 6 साल की थी या 7 साल की थी तो रसूलुल्लाह ने मुझसे निकाह किया, 9 साल की हुई तो रुखसती की, और मैं उनके साथ 18 साल तक रही मैं, यानी 9 साल और 9 साल, टोटल जी 18 जी साल जब हुई थी उनकी, तभी रसूलुल्लाह की वफात हुई। 18 साल में उनको जो है बेवा हो गई वो। उसके बाद रसूलुल्लाह ने जो एक रूल भी लगा दिया कि जो मेरी बीवियां उससे कोई शादी नहीं कर सकता है, सबकी माँ है। हालांकि कुछ समाज सुधारक है वो, तो उनको एक एग्जाम्पल पेश करना चाहिए था कि भाई मेरी बीवी भी अगर बेवा हो जाती है तो उसको दूसरे के साथ शादी करना चाहिए। हर मोड़ पे आप देखिए कि रसूलुल्लाह जो है वो एक अच्छे रोल मॉडल नहीं साबित हो रहे। नहीं, जो आप चाइल्ड मैरिज की बात कर रहे हैं, वहां जो उस दौर के पे जो सवाए आशा के किसी और की चाइल्ड मैरिज का जिक्र नहीं आ रहा। हम्म। हाँ, और हिंदुस्तान का तो पता नहीं है, अगर नहीं, किसी ने आता किया है, भी है आता है, तो आता है। उसको माशरा जो है वो आ, एक्सेप्ट नहीं करता। नहीं नहीं, चाइल्ड मैरिज जब पहले होता था तो मास्टरा उसको एक्सेप्ट करता था, और आप जाके मुल्लों की बयान देखिए, आप वो आपको और एग्जाम्पल देंगे जहां बच्चियों की शादी हुई है, यानी इस्लामिक हिस्ट्री में से आपको बताएंगे वो कि रसूलुल्लाह पहले इंसान नहीं थे और भी लोगों ने छोटी सी उम्र में शादी किया है, तो वो आपको बता देंगे। इवन हजरत अली की बेटी की हजरत उमर से शादी हुई थी, वो हाँ, छोटी थी तो उम्र ये में, कोई किसी नई इमाम। बात नहीं है, समझ रहे हैं आप राजा भाई। बैक टू टॉपिक आते जी हैं हम, ये 40 साल में नबूवत देना ये तो बिल्कुल इलॉजिकल बात है। जी बिल्कुल, हमने तो कभी ये सोचा भी नहीं है ना कि ये 40 साल में क्यों हुआ, पहले से ही नबूवत क्यों नहीं दी गई। तो एग्जैक्टली exactly. इस पे हम लोगों की बात हुई, डिबेट चली थी। मैं उस टाइम दुबई में था, तो हमारे साथ हम्म। बैठते थे, तो मैंने कहा कि यार ये 40 साल का जो है ना कब्र का अजाब, हजरत मूसा, और 40 दिन तक हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला, और 40 साल की एज में जो है ना हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वो नबूवत का ऐलान करना, ये मुमकिन जो है हम्म। वो 40 के फिगर में कोई खास अहमियत है जो हमें समझ हम्म। नहीं है। हम्म। हम्म। अच्छा, तो ये आपको नंबरों ये का बड़ा और बचकानी दिनों चीज का, नहीं लगती? जी साहिल भाई, दिनों का बड़ा महत्व रखते हैं। जी। और एक तो 40 साल का ये और 40 दिनों का, दूसरे है 10 मुहर्रम की बड़ी अहमियत है। 10 मुहर्रम को हाँ। आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई, 10 मुहर्रम को क़यामत 10 मुहर्रम को आएगी, 10 मुहर्रम को ये करबला में लोग शहीद हुए। तो न जाने क्या बातें हैं, 10 मुहर्रम को ये, 10 मुहर्रम ये जी तो को, फेकम जी 10 बाजी बिल्कुल, बहुत मुहर्रम को है, ये नबी फिर आप नो अलैहिस्सलाम को नो मसीह ने उगला था। जी जी बिल्कुल, ये जी 9 साहिल और 10 मुहर्रम के साथ भी बहुत सी चीजें जो है ना रिलेटेड है। उसके अलावा आप देखिए 1-3-5 वाला हिसाब भी है। घर से निकलो तो वो ईद ईद के वक्त आप बाहर निकलो तो या तो 1 या 3 या 5 या 7 इस तरीके से खजूर खाओ। वितर की नमाज जो है 1-3-5-7, तो ये ऑड जी नंबर को भी अहमियत दी गई है। फिर आप 72 का देख लीजिए, 72 फिरके, 72 हूर, फिर जी 70 साल बिल्कुल, देखिए, मगर 70 इनकी 70 साल तक आप जो है वो हम बिस्तरी करते रहोगे हूरों के साथ, उतनी ताकत देगा आपको अल्लाह। और अक्सर दुआएं मिलेंगी साहिल भाई, तो वो ये रहेंगे कि 70 हाँ। साल के गुनाह माफ, 70,000 नहीं, हाँ। ये नेकियां।
ایک سر ایسا ہے کہ یہ 40 کا فگر، دوسرا یہ جو 9 اور 10 محرم ہے، اور پھر طاق چیزوں پہ زیادہ وہ کرنا، اور جو جنازے کی صفیں ہوتی ہیں وہ بھی 3 5 7 رکھنی ہیں. تو اس کی جو Exactly. لاجک ہے یہ واقعی ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ اس کے مقاصد کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے. آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ بس یہ بونگیاں ماری گئی ہے، بالکل illogical چیزیں ہے. یہ ایک کسی نے اپنی باتوں کو منوانے کے لیے پتہ نہیں ان کو کیا سمجھ میں آیا، کیا سوجا، انہوں نے پورا ایک مذہب بنا ڈالا اور اس میں illogical چیزیں بھر بھر کے پڑی ہے. ساحل بھائی میں ایک اور بھی بات سمجھتا ہوں کہ یہ جب مسلمان کے گھر میں جب بچہ پیدا ہوتا ہے، اس کے دل میں دماغ میں خوف جو ہے نا وہ بٹھا دیا جاتا ہے، اور وہ خوف کی وجہ سے جو ہے نا وہ دل کی بات نہیں کر سکتا، کہیں یار وہ قبر کا عذاب نہ آ جائے. صاحب آپ کو ایک حدیث یاد ہے، اس میں 40 سال میں حضرت جبرائیل امین آئے، انہوں نے سینہ چیر کے دل نکالا اور صاف کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دل. وہ آپریشن کا ذکر ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ دل جو ہے وہ صرف پمپنگ اسٹیشن ہے، اس کا کوئی اور کام بھی نہیں. ساحل بھائی وہ ذرا سا ادھر چلے جائیں کہ یہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے مسلمان کے گھر میں، اس کے دل میں دماغ میں ایسا خوف بٹھا دیا جاتا ہے، قبر کا عذاب ہے، دوزخ کا عذاب ہے، سانپ ہے، بچھو ہیں، اور پھر آگ ہے، پتہ نہیں کیا کیا ہے. یہ اس سے وہ خوف جو ہے وہ اب کیسے نکلے گا انسان کے دل اور دماغ سے؟ اگر ایک مسلمان اپنے دماغ میں لگے ہوئے تالے کو، اللہ کے تالے کو اگر وہ کھول دے اور اس کے ذہن میں یہ باتیں بیٹھ جائے کہ یہ ساری بونگیاں ہے، یہ انسانی کمال ہے. کسی کو دیکھیے، کبھی بھی کسی پہ آپ راج جو ہے وہ 2 چیزوں سے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک تو ڈر اور ایک لالچ، اور یہی چیز اپنایا ہے اسلام نے، ٹھیک ہے؟ اسلام کے نام پہ جس نے بھی یہ اسلام پھیلایا ہے، تو یہ ڈر اور لالچ سے لوگوں کو جو ہے نا باندھ کے رکھا ہے. جب لوگ سمجھ جائیں گے کہ بھائی یہ تو آپ لوگوں کو بیوقوف بنایا گیا ہے، اس میں ساری چیزیں illogical ہے جتنی بھی نظر آتی ہے، اور یہ صرف ایک ڈر دکھایا گیا ہے اور لالچ دی گئی ہے جنت کی، تو پھر آپ کا جب یہ ڈر نکل جائے گا، جب آپ کو پتا چل جائے گا یہ illogical چیز ہے، جیسا ہمارا ڈر نکل گیا، اب ہم جنت جہنم سے نہیں ڈرتے، ہم قبر کے عذاب سے نہیں ڈرتے. ہم کو معلوم ہے یہ سب بونگیا ہے. نہ جنت کوئی دیکھ سکتا، نہ ثابت کر سکتا، نہ جہنم کوئی دیکھ سکتا، نہ ثابت کر سکتا، نہ قبر کے اندر کا کیا معاملہ ہے کوئی دیکھ سکتا، نہ ثابت کر سکتا. یہ ساری بیوقوفی، یعنی بیوقوف بنایا جا رہا آپ کو. جب آپ یہ سمجھ جائیں گے تو آپ کا ڈر نکل جائے گا. راجہ بھائی، سہیل بھائی، کوئی بھی جتنے بھی مذہب کے فالوور ہیں ان کا جو جنت اور دوزخ کا کانسیپٹ تو ان میں ہے. کوئی بھی مذہب ہے دنیا کا، چاہے وہ ہندو ہے، چاہے سکھ ہے، چاہے مسلمان ہے، چاہے نہیں، سکھ وہ الگ عیسائی الگ ہے، طریقے کا ہے. جنت اور دوزخ الگ کا الگ طریقے کانسیپٹ کا تو ہے. ان میں نہیں، الگ الگ طریقے کا ہے. ہندوز میں ایک الگ کانسیپٹ ہے سورگ نرک کا، کرسچینٹی میں الگ ہے، اور باقی سکھزم کا تو مجھے پتا نہیں، الگ کانسیپٹ ہے. اسلام ایک بڑا الگ کانسیپٹ دیتا ہے، اور اسلام سے ڈراؤنا کانسیپٹ تو میرے کو نہیں لگتا کوئی بھی ریلیجن دیتا ہوگا. یہ تو ہے کہ باقی کے جو ہے نا اتنے خوفناک نہیں، اتنی دردناک خوفناک عذاب کے بارے میں نہیں بات کرتے جتنا مذہب اسلام کرتا ہے. بالکل. تو میں تو آپ سے یہی کروں گا راجہ بھائی کہ آپ بھی سوچئے اس بارے میں، اور کہاں اس جنجال میں پھنس گئے آپ، کس لائن میں آ گئے آپ؟ نہیں، ہم تو اتنے مذہبی نہیں ہیں، بس اپنے کام کاج میں لگے رہتے ہیں اور اتنے مذہبی نہیں ہیں، مگر پھر بھی جو ہے وہ جمعہ پڑھنے کے لیے چلے جاتے ہیں، کبھی کبھار نماز بھی پڑھنے چلے جاتے ہیں. مگر جمعہ کے دن جب مولوی بات کرتا ہے نا تو میں کہتا ہوں، میرے پاس دوست جو بیٹھے ہوتے ہیں، میں بولتا ہوں یہ بھی مولوی جھوٹ بول رہا ہے، یہ بھی جھوٹ بول رہا ہے، یہ بھی جھوٹ بول رہا ہے. جس طرح یہ اتوار والے دن اس مولوی نے جھوٹ بولے تو میں نے کہا یار اس مولوی کو ذرا الگ سے لے چلے. ہم الگ سے 4 بندے بیٹھے ہیں، تو وہ جب اس سے بات نہیں، جواب نہیں آ رہا تو مجھے کہہ رہا ہے یہ مذہب اسلام کے خلاف سازش ہو رہی ہے. میں نے کہا یار بات کرو، دلیل کوئی دو، کوئی جواب دو، تم یہ سازش کی طرف کدھر چلے گے؟ صحیح بات ہے. تو وہ پھر ڈرا کے بھی تو ہمیں رکھتے ہیں. تو کہیں آپ کو ایک تو جہنم کا ڈر اور کہیں حوروں کی لالچ تو نہیں رکا کے رکھی ہے راجہ بھائی؟ وہ کیا کیسی بات کر رہے ہیں سال بھائی، ادھر ہماری ایک بیوی ہے وہ نہیں سنبھالی جا رہی، تو ادھر 70 کدھر سنبھالیں گے؟
नहीं तो वहां आपको 100 मर्दों की ताकत भी तो देगा ना अल्लाह, राजा भाई। मैं एक आपको लतीफा सुना दूं। जी जी बिल्कुल सुनाइए। एक मौलाना साहब थे, तो वो हकीम साहब के पास चले गए। हकीम को बोला, हाँ उनकी उम्र 90-95 साल हो गई, और वो हाँ हकीम साहब के पास चले गए, कह रहे कि यार मुझे ऐसी कोई दवाई दे दो जिससे जो है ना वो सेक्स में भी ज्यादा ताकत आ जाए और टाइमिंग भी ज्यादा लग जाए। तो हाँ हकीम साहब ने बोला, हाजी साहब क्या कर रहे हैं आप, आपकी आखिरत की उम्र है, कोई आखिरत का सोचें, कोई आगे का सोचे, ये क्या करने लगे हैं आप। हाँ उसने बोला, मौलाना साहब ने कहा कि मैं सलातो सलाम का बड़ा पाबंद रहा हूँ, मैं जिक्र अज़कार में बड़ा पाबंद रहा हूँ, अब मेरा आखिरत का टाइम है, तो मैं कहता हूँ मैं आगे जाके हुरू के सामने शर्मिंदा ना हूँ। अच्छा, इधर वो चचा का मतलब ख्वाहिश देखिए कि पहले आदमी को दोनों चाहिए, मतलब वो कड़कपन भी चाहिए, रॉक सॉलिड, और और दूसरा टाइमिंग टाइमिंग भी भी चाहिए। चाहिए, और उसको ये शक है कि मेरी यही हालत आगे भी होगी। हाँ तो अब ये जब कभी हम वो फ्री स्टाइल दोस्त जब बैठते हैं तो वो ऐसी ऐसी भी बातें करते हैं, तो हाँ नहीं चाचा, हम कभी लोग भी ऐसी हंसते भी बातें हैं करते यार, हैं, फिर लेकिन वो अभी हाँ अभी ऐसी बातें करने के लिए 32 मिनट का वक्त नहीं, 28 मिनट का वक्त बाकी जी है, 12 के बाद हम लोग करते जी हैं। साहिल भाई बहुत बहुत शुक्रिया, मेहरबानी, आपने हमें ले लिया लाइन में। तो जी जी नेक्स्ट टाइम भी आपसे बात होती रहेगी। और मैं ये कहता हूँ, जो बहुत 40 शुक्रिया। का फिगर है, वो जिसके बारे में जो मुझे समझ थी, जो उलमा इकराम से मुझे पता चला हुआ है, मैंने आपको हाँ बताया, मगर आप उससे चलिए, इत्फाक लेकिन नहीं आप करते। इत्फाक जी तो साहिल भाई मैं भी नहीं करता, मगर चले सोच विचार जारी है। हाँ हाँ, सोचते रहिए और इस जंजाल से निकलिए। आपको कोई 132 या 133 फीट की हूर नहीं मिलने वाली है, और अगर मिल भी गई तो कुछ काम की नहीं होगी आपके वो। अच्छा हम तो साहिल भाई एक सवाल मैं इन भाई को बताना चाहता हूँ, मतलब बात बताना जी चाहता हूँ। ये सीखने वाले हाँ हैं, मतलब वो जानना चाहते हैं कि इस्लाम क्या है, और जानते हैं, बहुत हद तक पूछते भी अपने उलमा से। तो एक क्वेश्चन ये भी हाँ पूछ लीजिएगा कि मैंने जिस आयत की हाँ तिलावत की थी, वह इस क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, कि जब अल्लाह ताला कह रहा हाँ है फरिश्तों से कि मैं एक जमीन में एक नाइब बनाने वाला हूँ, अपना खलीफा बनाने वाला हूँ, तो फरिश्तों ने क्या जवाब हम्म दिया था? फरिश्तों ने कहा था, क्या हम्म तू ऐसे को खलीफा बनाएगा जो जमीन में फसाद मचाए और खूनरेजी करे? हम्म तो आप पूछिएगा जरा उलमा हम्म से कि आदम से पहले कौन था हम्म जो खूनरेजी करता था? नहीं, एक मैं छोटी सी आपको बात बता दूं कि इस पे मेरी बात हुई है, मेरे अपने दोस्तों के हम्म जो नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं, एक मौलाना साहब है, वो मेरी बातों से बहुत इत्फाक करते हैं, नमाज भी कम पढ़ते हैं, वो कुरान हाफिज भी हैं, कुरान का तर्जमा भी जानते हैं, तफसीर भी जानते हैं, माशाल्लाह। मैं कहता हूँ कि वो बहुत अच्छा इंसान है जो हकीकत को कबूल करता है। इसके ऊपर जब बात हम्म हुई थी ना, तो मैंने ये कहा कि जो फरिश्तों ने कहा था वो तो दुरुस्त साबित हो रहा है, जो अल्लाह हाँ ताला ने कहा था एग्जैक्टली वो तो नहीं दुरुस्त साबित हो रहा। अगर इतने हम्म 100-300 साल गुजरने के बाद भी दुनिया का जो अमन है वो ये मुसलमानों ने खराब किया हुआ है, इंसान ने खराब किया हुआ है। और हम्म तो ये जो फरिश्तों ने जो कहा था तो वो तो दुरुस्त साबित हो रहा है। हम्म सही जी बात है। और जी हमेशा जी देखिए जी एग्जैक्टली, तो अल्लाह वो फेल दुरुस्त होता गया साबित हो है। रहा है। जी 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 साहिल भाई बताएं आप। साजिद भाई, मैं ये कह रहा था साजिद भाई कि देखिए हमेशा से अल्लाह फेल होता गया, और इब्लीस जो है वो अल्लाह से हमेशा जो है वो आगे बढ़ता गया हो। बिल्कुल। अक्सरियत जो है इंसानों की वो जहन्नम में जाएगी। यहाँ भी इब्लीस पास, हजरत आदम को गुमराह कर दिया उसने, इब्लीस पास। आम इंसानों को गुमराह कर देता है, इब्लीस पास। जी, एक सेकंड में हाँ बात का उसी मौलाना साहब से मैंने ये बात की कि ये तस्वुर खुदा इंसान के अंदर आया कहाँ से है, ये हम्म मजहब ये मजहब का तस्वर इंसान के अंदर कहाँ से आया है। उन्होंने कहा हम्म कि अकल जो है ना, अकल ढूंढती है खुदा को, अकल जो है ना वो मजहब को ढूंढती है। तो उस हम्म टाइम वो बात अकल की कर रहा है। जब बाद में जब उसको जवाब नहीं आ रहे तो वो कह रहा है कि अकल इस्तेमाल नहीं करनी, गुनहगार हो जाएंगे, ऐसे हो जाएंगे, बहुत हम्म अजाब होगा, बहुत ये होगा। तो चले हम्म
سہیل بھائی ہم بھی سوچ بچار کر رہے ہیں, آپ کا ٹائم بھی لیا, بالکل. اور بھی دیکھیے لوگ انتظار میں ہوں گے. یہ ایک سپر چیٹ آپ کے لیے بڑی زبردست مطلب ایڈوائس ہی سمجھ لیجئے, اور یہ حقیقت انہوں نے لوکاس جی نے بتائی ہے جو کہ خود اسلام چھوڑ چکی ہے. کیا کہہ رہی ہے کہ اسلام میں کچھ بھی ثابت نہیں ہو سکتا, ایوری تھنگ از ہائپوتھیٹیکل اینڈ امیجنری. یہ 100% جو ہے نا وہ صحیح بات ہے. بہت بہت جی شکریہ راجا بھائی, آپ آئے اور آپ دیکھیے, اپنا دماغ لگائیے, ذہن لگائیے اور اس جنجال سے باہر نکلے تاکہ آپ اور بھی لوگوں کو اس سے نکال سکے. یہ جان سے بھی جا سکتے ہیں ہم. ہاں یہ تو ہے. نہیں, اگر جان کی بات ہے تو پھر آپ کو منافقت والی زندگی گزارنی پڑے گی. تو جان جو ہے وہ سب سے پہلے ہے, باقی چیز بعد میں. جی ساحل بھائی مہربانی, شکریہ. چلیے بہت شکریہ, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. اچھا کاش ساحل بھائی, ہمارے سارے مومن بھائی جو ہے وہ ہمارے راجا بھائی کی جیسی سوچ رکھے اور تھوڑا اس پہ غور و فکر کرنے والی اپنے اندر صلاحیت پیدا کرے تو کیا بات ہوگی یار. جی منا بھائی بتائیے آپ. اچھا ساحل بھائی, ایک لیٹسٹ نیوز ایسی ملی ہے میرے کو آج, سمجھے کیا, مولانا کے بیان سے, کہ کھجور ہے نا, کھجور یہ مومنوں کی پھوپھی ہے, پھوپھی, سمجھے کیا, کھجور. کیونکہ جو حضرت آدم کو جو مٹی سے اللہ میاں نے بنایا تھا, تو جو مٹی اس میں سے باقی بچی, وہ مٹی سے پھر اللہ میں نے کھجور بنائی ہے. ہاں بھائی, ایک دم ڈیپ نالج دیا ہے بھائی تم کو. یہ مفتی منیر احمد کر کے امریکہ کے گرینڈ مفتی بولا جاتا ہے ان کو. ان کے بیان میں نے آج ہی ایک دم ساحل لیٹسٹ بھائی, میں سنا ہے, اس کے لیے کھجور کم سے کم 3 کھجور کھانے کی دیتی ہے. اور آدمی کچھ کھانا نہیں کھائے گا, صرف کھجور کھائے گا اور پانی پیے گا نا, تو بھی آدمی ایک دم فٹ اینڈ فائن رہے گا ایسا, سمجھے. تو لیکن سب کھجور سے ہو گئی زیادہ مومنوں کی محمد, پھوپھی. جی منا بھائی, سب سے زیادہ حضور نے, آپ لوگوں نے ویڈیو یہاں تک دیکھا تو آئی ہوپ آپ کو ویڈیو بہت پسند آیا ہوگا. ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اور ہاں, اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں. تھینک یو سو مچ. میں ملتا ہوں آپ لوگوں سے اگلے ویڈیو میں.